السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کہ آپ حاضرین و ناظرین خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج میں آپ سامعین و ناظرین کی خدمت میں درود شریف کا وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام 10 مرتبہ مجھ پر درود شریف پڑھ لیا کرے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کو پائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ترجمة. اے اللہ رحمتیں نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کے آل پر جس طرح تو نے رحمتیں نازل کی، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کے آل پر، بے شک تو تعریف کا مستحق ہے، بڑی بزرگی والا ہے. اے اللہ تو برکتیں نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کے آل پر جس طرح تو نے برکتیں نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کے آل پر، بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے. مزید اچھی اچھی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیرہ.